بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، شاید ہی کوئی ایک انسان ایسا ہو جس کو کوئی نہ کوئی بیماری نہ ہو، لیکن ساری بیماریوں کا علاج کروانا کافی مشکل ہوتا ہے۔ لیکن ایک ایسی جڑی بوٹی میں آج آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ہزاروں نے لاکھوں اطباء اور حکماء جو اس بوٹی کو استعمال کرتے ہیں وہ اشگند۔ یہ اشگند ہے پاکستان میں، ہندوستان میں اور ممالک میں اتنی وافر مقدار میں ہوتی ہے، یہ خودرو ہوتی ہے، اس کو اگایا نہیں جاتا، اس کی کاشت نہیں کی جاتی۔ لیکن اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، سر سے لے کے پاؤں تک، اور اگر ابھی جوانی شروع ہی نہیں ہوئی تھی کہ بڑھاپا آ گیا، اور بڑھاپا کسی وجہ سے آیا ہو، لیکن آپ چاہتے ہو کہ آج کے بعد میں فٹ رہوں، تو اشگند کو استعمال کریں، اشگند ناگوری۔ اس کو ہمارے یہاں آکسن بھی کہتے ہیں، ہندوستان میں اشوگندھا بھی کہتے ہیں۔ تو آپ کو کوئی بھی تکلیف ہے، خصوصاً جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جوانی برقرار رہے ہمیشہ، تو اشگند کی جڑ اسے باریک پاؤڈر بنا لیں، اور پیاز کے بیج، تخم پیاز، دونوں کو مکس کر کے رکھ لیں۔ ہر روز صبح 1 ٹی اسپون چائے والا چمچ استعمال کریں دودھ کے ساتھ۔ انشاءاللہ العزیز ہے، آپ دیکھو گے کہ اللہ نے اس کے اندر کتنی طاقت رکھی ہے۔ لیکن بھائی، اس کو ہمیشہ استعمال کیا کریں، کم از کم سردیوں کے موسم میں۔ اشگند ناگوری اور تخم پیاز، اور یہ دنیا بھر میں لے جانا بڑا آسان ہے۔ آپ کہتے ہو کہ میڈیسن کا لانا مشکل ہے، آپ اس کی جڑیں لے کے چلا جائیں۔ آپ کو اگر وہاں نہیں ملتی تو آپ یہاں سے اس کی جڑیں لے کے چلا جائیں، کوئی آدمی نہیں روکے گا کسی بھی ملک کے اندر۔ جن ممالک کے اندر میڈیسن کا لے جانا مشکل ہے، دشوار ہے، تو یہ بے ضرر چیز یا اشگند ناگوری آپ لے کے چلا جائیں، وہاں جا کے کوٹ لیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ آون دستہ سے، سل بٹا پہ، گرینڈر میں، جیسے مرضی سے کوٹ لیں۔ تو صبح شام جو آپ ایک چمچ استعمال کر لیا کریں، اور آپ دیکھو گے کہ جن لوگوں کے جوڑ جڑ جاتے ہیں، وجہ المفاصل، بعض لوگ جب وہ جکڑے جاتے ہیں دردوں کی وجہ سے، اور اسی وجہ سے فالج ہے، لکوہ ہے، راشا ہے، اعصابی مسئلہ ہے، تو آپ اس بے ضرر بوٹی کو ذرا 1 ہفتہ گرم دودھ کے ساتھ استعمال تو کر کے دیکھ لیں۔ وجہ المفاصل میں جکڑا ہوا انسان دوبارہ بھاگنے، کودنے، کھیلنے کے قابل ہو جائے گا۔
आसाबी मसला है, पट्ठों का मसला है, ये जो मोरों का मसला है, कितनी बंदगान खुदा उनसे हिला नहीं जाता। हमेशा कुर्सी पे, इबादत भी कुर्सी पे बैठ के होती है। आप वजल मफासिल हैं के अंदर मुब्तला हैं, जोड़ों के बीमारियों के अंदर मुब्तला हैं। मोरों के मसला है, मोरों की बीमारी है। आप असगंध का इस्तेमाल करके देख लें। बलगमी जो भी मर्ज़ है, रीही जो भी बीमारी है, उसके लिए आप असगंध का इस्तेमाल करें। और कितने ही हजरात ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हमें गोली के बगैर नींद नहीं आती। आप हजरात हैं, एक छोटा चम्मच असगंध का पाउडर और एक छोटा चम्मच बादाम आप रात को सोते वक्त दूध के साथ इस्तेमाल कर लें और अपने पाँव के तलवों पे किसी भी तेल की मालिश 5 मिनट कर लें तो आप गहरी नींद सो जाओगे। सुबह आपको जगाया जाएगा, आपको जगाने से आपकी नींद जो है वो ख़त्म होगी, वरना खुद ब खुद आपका दिल करेगा कि मैं सोया ही रहूं और गहरी नींद आपको आ जाएगी। और ये मुल्लद मादा भी है और मुगल्लिज़ मादा भी है, यानी इंसानी मादा के अंदर है, ये गिल्ज़त पैदा करता है। इसका मतलब यह है कि अगर मर्दाना नाताकती है और किसी के जरासीम कम है तो आप कुछ अरसा जो है असगंध नागौरी का इस्तेमाल करके देख लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ है, आपका मादा भी मुगल्लिज़ हो जाएगा और मादा पैदा भी होगा वाफर मिकदार के अंदर। बवासीर बड़ी नामराद और तकलीफ दह बीमारी है। आप असगंध नागौरी ले लें, कभी इसके साथ इसबगोल साबुत ले लें, कभी तुख्म गाजर ले लें, कभी तुख्म मूली ले लें, कभी सरसों के बीज ले लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ है, बवासीर और कब्ज़ की बीमारी से छुटकारा आपको मिल जाएगा। पथरी में भी ये बहुत ज़्यादा काम करती है। टीस्पून चाय वाला चम्मच असगंध नागौरी और एक चुटकी कलवंजी बारीक करके शहद के पाउडर के साथ आप ले लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ है, पथरी से भी आपकी जान छूट जाएगी। जिन लोगों को पेशाब बार बार आता है उनके लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत ज़बरदस्त आइटम है। तो आप असगंध नागौरी का इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ है, पहले दिन ही सुकून आ जाएगा। और अगर किसी के मोरों के अंदर तकलीफ़ है तो भाई आप असगंध नागौरी गर्म दूध या गर्म पानी के साथ और अपने हाथ की यहाँ से ये उंगली दबाएं 5 मिनट तक, यहाँ 5 मिनट तक दबाएं। खाना खाने से पहले ये वर्जिश आप ज़रूर करें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ है, आपका मसला जो आप देखोगे हफ्ते 10 दिन के बाद ही या वो ठीक हो गया है। हज़रात, आपसे एक और दरख्वास्त है, ये ज़माना बड़ा ख़तरनाक है, लेकिन रसूलुल्लाह महमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले हमें ये जो तालीम दी थी शर फसाद दुश्मनियों से बचने के लिए,
کہ تعاشروا کالاخوان، آپس میں بھائیوں کی طرح رہو، بھائی بھائی بن کے رہو. لیکن اگر کسی کے ساتھ معاملہ کرنا ہے، تعاملوا کالاجانب، معاملہ جب آپ نے کرنا ہے تو اجنبیوں کی طرح کریں. اس زمانے کے اندر آپ حضرات کسی سے بھی کوئی کام معاہدہ کرتے ہو، کام کرتے ہو، 10 روپے کا مسئلہ ہے یا 100 روپے کا مسئلہ ہے، کتنا ہی قریبی یار ہے، دوست ہے، بھائی ہے، اللہ جل جلالہ و امن والوں کا یہ جو حکم وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ، اسے ضرور لکھ لیا کرو، اور معاملہ کرتے وقت چھان بین، بھائی یہ مجھے یہ معاملہ میں کر رہا ہوں، اور اس کو ہم لکھ لیتے ہیں. اگر 2 آدمی موجود ہیں تو بہت اچھا. اس کے اندر ہے اتنی خیر اور بھلائی ہے کہ آدمی بے شمار بعد میں آنے والی مصیبتوں سے، پریشانیوں سے بچ جاتا ہے. تو اس زمانے کے اندر معاملات اور معاشرت کا معاملہ جو ہے یہ کافی حد تک بگڑ چکا ہے. تو اس زمانے کے اندر خصوصاً آپ اس چیز کو ضرور اپنایا کریں کہ بھائیوں کی طرح رہیں، لیکن معاملہ اجنبیوں کی طرح کریں. سمجھ آ جائے تو شیئر بھی کرنا، میری حوصلہ افزائی کے لیے سبسکرائب بھی کریں. حکیم الیاس عبداللہ کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.